نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے بحیرہ عرب میں پیدا ہونے والی ممکنہ صورتحال پر ابتدائی الرٹ جاری کیا ہے، جس کے مطابق موجودہ سسٹم ساحلی طوفان میں تبدیل ہونے کا امکان ہے۔ ترجمان این ڈی ایم اے کے مطابق ممکنہ طوفان پیدا کرنے والا یہ سسٹم فی الحال لکشدیپ وادی بھارت کے قریب ہے، جس کا شمال مغرب کی طرف بڑھنے کا امکان ہے۔ اس کی رفتار اور شدت کے لحاظ سے یہ سسٹم اکتوبر کے تیسرے ہفتے میں پاکستانی ساحلی پٹی کے ساتھ ٹکرا سکتا ہے اور پاکستان کے ساحلی علاقوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پیش کی اقدامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔